السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل عائشہ رانو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور اپنے فیملی اور فرینڈس میں شیئر کریں، اور اگر آپ میری نئی آنے والی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن مل سکے۔ Thank you.